نسق کے یا رسول اللہ، نسق کے یا رسول اللہ. اور یہ کہ شیران اسلام پاکستان کے زیر اہتمام عرصہ دراز سے تقریباً کم از کم 15 سال سے جو ہے وہ یہ مشرق دار جلوس جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے. اور میں اس وقت نقش لسانی اسلامک یونیورسٹی میں موجود ہوں، جو شکر گڑھ کی واحد یونیورسٹی ہے، جہاں پر شیران اسلام پاکستان کا صدر دفتر ہے. تو آج ربیع الاول کے سلسلے میں جہاں سے ایک مشن برادر جلوس نکالا جائے گا، جس کی قیادت صاحبزادہ پیر عطا اللہ حق نقش بندی کریں گے. اس کے علاوہ شیران اسلام پاکستان کے مرکزی تحصیل ضلع سیٹی اور اہل عاشقان رسول اس میں شرکت کریں گے. وإلى موائد جود مولاك ارعي وإذا تأخر. جی دوستو، مشل برادر جلوس نکالنے کی تیاریاں بالکل مکمل ہو چکی ہیں. تو اس وقت ہمارے ساتھ محمد عاظم چودھری، تحصیل امیر شیران اسلام شکرگڑھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. محمد سے وفاتوں نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوگ قلم بھی تیرے ہیں. یہ ہے کہ آج شیران اسلام پاکستان کے زیر اہتمام یکم ربیع الاول شریف کو مشرق دار جلوس جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے. اس کی تیاریاں جو ہے وہ کم از کم 15 دن سے پہلے سے ہم نے اسٹارٹ کی ہیں، اور لاتعداد میٹنگس کر کے دوستوں کو تیار کر کے ان کی ٹریننگ کر کے آج ہم انشاءاللہ یہ ہے کہ منظم طریقے سے اجلاس کا قاعدہ آغاز کریں. اور اس جلوس کا جو مقصد جو ہے وہ سرکار کی آمد کی خوشی منانا ہے، اور ان کی خوشی میں جو ہے وہ مشرق دار جلوس نکالا جا رہا ہے. میں صدقے یا رسول اللہ، صدقے یا رسول اللہ، نصدقے یا رسول اللہ، نصدقے یا رسول اللہ. اور یہ ہے کہ شیران اسلام پاکستان کے زیر اہتمام عرصہ دراز سے تقریباً کم از کم 15 سال سے جو ہے وہ یہ مشرق دار جلوس جو ہے وہ نکالا جا رہا ہے، اور جس کی صدارت صاحبزادہ پیر محمد عطا الحق نقشبندی صاحب فرماتے ہیں، اور اس کی قیادت جو ہے وہ مرکزی امیر جناب خواجہ ناصر مانی صاحب فرماتے رہے ہیں. اور ان کے وصال کے بعد اب جو ہے وہ مرکزی امیر ہیں جناب اظہر نعیم صاحب، جو کہ اس کی صدارت فرما رہے ہیں. اور یہ جلوس جو ہے وہ ضلع کے زیر اہتمام شیران اسلام ضلع ناروال کے زیر اہتمام نکالا جا رہا ہے، اور آج انشاءاللہ ان قریب چند منٹوں کے بعد جو ہے وہ جلوس یہاں پہ پہنچے گا، اور اس کا آغاز باقاعدہ جو ہے وہ انشاءاللہ ریلوے پاٹے سے کیا جائے گا، اور اختتام بھی وہیں پہ کریں گے. Thank you.
جناب شہزادہ بٹ صاحب وہ تشریف لائے اور ہم سب کے دلوں کو گھڑوائے. جناب شہزادہ بٹ ان میں لانا ہے تو ایسا کیجیے کی
پیدا پہلا کو سلام جن کے آنے سے یسر مدینہ بنا جن کے آنے سے یسر مدینہ بنا اس محمد کی آمد پہلا کو سلام مصطفیٰ مجھ سے خدمت کے کو بیسی کہے رضا یا نبی سلام مولے کا یا رسول سلام مولے کا یا حبیب سلام مولے کا صلوات اللہ یا رسول یہ سلام آج جانا ہو قبول خدا کے حاضر ناظر رسول السلام رحمت للعالمین الہی یار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہیں لیکن تیرے محبوب کے وسیلے ہیں الہی تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے دلے مرتضیٰ سوزے سکی آمین یا اللہ پاک جو پڑھا گیا پڑھایا گیا ذکر اذکار کیتا گیا ہے سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام کو جڑی خوشی منائی گئی ہے سرکار دی آمد دے سلسلے یا اللہ پاک انہوں اپنی بارگاہ وچ قبول آمین یا اللہ پاک دا ثواب حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بارگاہ وچ پیش کرنے قبول منظور فرما آمین آپ دے وسیلہ جلیلہ نال تمام انبیاء کرام صحابہ کرام تابعین تبع تابعین اہل بیت حضرت امام حسن و حسین کریم کی بارگاہ جرا سواب پیش کرنا یا اللہ پاک ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے شہداء نے سب کا سواب پیش کرنے کو منظور فرما بالخصوص غازی علم الدین شہید رحمۃ اللہ علیہ غازی عبد الرحمٰن عامر چیما رحمۃ اللہ علیہ غازی ممتاز قادری صاحب رحمۃ اللہ مولانا خادم حسین صاحب رضوی رحمۃ اللہ علیہ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے شہداء اس دنیا تو جا کے سب نے سواب پیش کرنے یا اللہ پاک قبول منظور فرما اور بالخصوص یا اللہ پاک سلاب کی زد میں جڑے آئے آر شہداء نے یا اللہ پاک انہوں نے سواب پیش کرنے قبول منظور فرما اپنے غیب دے خزانے دے وچوں یا اللہ پاک نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کی خوشی کا صدقہ یا اللہ پاک سلاب زدگان کی مدد فرما اپنے غیب دے خزانے دے وچ حضور کا صدقہ انہوں کی مدد فرما اور یا اللہ پاک اپنے محبوب دے صدقے مسلمان جتنے جتنے پریشان حال نے مسلمانوں یا اللہ پاک آزادی عطا فرما کشمیر دے مسلمانوں نو آزادی عطا فرما فلسطین دے مسلمانوں نو آزادی عطا فرما برما دے مسلمانوں نو آزادی عطا فرما شام دے مسلمانوں نو آزادی عطا فرما روح زمین دے جتھے جتھے مسلمان پریشان حال نے مسلمانوں نو یا اللہ پاک ہر میدان چ کامیابی نال انجام فرما اور یا اللہ پاک سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد دی خوشی دا صدقہ جڑے پریشان حال نے پریشانی تو فرما جڑے بیمار نے شفا کامل عاجلہ نصیب فرما جڑے قرضدار نے قرضوں نجات عطا جڑے روزگار نے بہتر والا روزگار عطا فرما جڑے بچے بچیاں زیر تعلیم نے زندگی دے ہر امتحان چ کامیابی نال انجام فرما یا اللہ پاک
آج جڑے والدین رشتے دے معاملے وچ پریشان نے، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی آمد دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں نوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی نسبت والے رشتے دستیاب فرما، اولیاء اللہ دی نسبت والے رشتے دستیاب فرما، اور یا اللہ پاک جڑے بے اولاد نے اس مہینے دا صدقہ، اس مہینے دی برکات دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں نوں اولاد نال نواز دے، اور یا اللہ پاک جڑیاں بچیاں ناراض ہو کے والدین دے گھراں دے وچ بیٹھیاں نے یا اللہ پاک اس مہینے دی برکت کڑیاں دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں نوں اپنے گھراں دے وچ آباد و شاد فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت دے با سعادت دا صدقہ انہاں بچیاں نوں یا اللہ پاک اپنے گھراں دے وچ سکون و راحت عطا فرما، یا اللہ پاک والدین دی اس پریشانی نوں دور فرما، اگر تو بچیاں عطا فرمائے یا اللہ پاک انہاں دے نصیب یا اللہ پاک اچھے فرما، اس مہینے دی برکات دا صدقہ یا اللہ پاک انہاں بچیاں دے نصیب اچھے فرما، یا اللہ پاک والدین نوں بچیاں والوں سکون و راحت عطا فرما، والدین دا ادب کرن دی توفیق عطا فرما، والدین دے قدم چومن دی توفیق عطا فرما، یا اللہ پاک حضور مفکر اسلام رحمت اللہ علیہ دا فیضان جاری و ساری فرما، یا اللہ پاک حضور مفکر اسلام رحمت اللہ علیہ یا اللہ پاک انہاں دے سلسلہ شروع کیتا ہے یا اللہ پاک اس سلسلے نو کامیابی نال ہمکنار فرما، اور تا زندگی یا اللہ پاک دی حفاظت فرما اس منصوبے دی اور اس سلسلے دی یا اللہ پاک حفاظت فرما، اور یا اللہ پاک ہر سال ربیع الاول شریف نو شایان شان منان دی توفیق عطا فرما، اور یا اللہ پاک پاکستان دی حفاظت فرما، پاکستان دی خیر فرما، پاکستان چ نظام مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نافذ فرما، پاکستان دے حکمرانوں نو ہدایت عطا فرما، پاکستان نو دہشت گردی تو پاک فرما، دہشت گرداں دا بیڑا غرق فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے گستاخاں دا بیڑا غرق فرما، انہاں کولوں نفرت کرن دی توفیق عطا فرما، یا اللہ پاک اج نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دے غلام سرکار دے امتی حضور دی آمد دے خوش نے، اج شیطاناں نو بڑی تکلیف ہے، شیطان نو یا اللہ پاک بڑی تکلیف اس بات دی، یا اللہ پاک اپنے محبوب دے صدقے یا اللہ پاک انہاں شیطاناں دا بیڑا غرق فرما جنہاں نو حضور دی خوشی جڑی ہے یا اللہ پاک منظور نہیں، اور یا اللہ پاک جنہاں نو حضور دی خوشی منظور ہے انہاں دے سارے مسائل نو یا اللہ پاک حل فرما، اور یا اللہ پاک سب تمام دوست احباب دا آنا جانا حضور دی آمد دی خوشی منانا یا اللہ پاک انہاں دی اس کاوش نو اپنی بارگاہ وچ قبول فرما، اور اے دا صدقہ انہاں نو بار بار مدینہ شریف دی حاضری آمین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بار بار زیارت نصیب فرما، دور دراز تو آن والے یا اللہ پاک بالخصوص شہزادہ بٹ صاحب باقی تنظیمی ساتھی اور باقی یا اللہ پاک اپنے حبیب دے صدقے یا اللہ پاک جتنے دوست دور دراز تو آئے نے قریب تو آئے نے انہاں سب نو یا اللہ پاک مدینہ شریف دی حاضری نصیب فرما، اور یا اللہ پاک نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام دی بار بار یا اللہ پاک جس محبت و خلوص نال انہاں نے یا اللہ پاک اپنا انار چلائے نے یا اللہ پاک انہاں دی اس کاوش نو اپنی بار کر، اور یا اللہ پاک جس خلوص نال محبت نال بار بار رابطہ کر رہے سن کدوں جلوس کٹنا ہے یا اللہ پاک انہاں دی جڑی خوشی منان دا انداز سی یا اللہ پاک انہاں اپنی بار کا منظور فرما، اور سب نو یا اللہ پاک بار بار مدینہ شریف دی حاضری نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بار بار زیارت نصیب فرما، یا اللہ پاک دہشت گرداں دا بیڑا غرق فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے گستاخاں دا بیڑا غرق فرما، انہاں کولوں نفرت کرن دی توفیق عطا فرما، انہاں نال نہ رشتہ داریاں کرن دی توفیق عطا فرما، ملک ممتاز قاضی دے درجات نوں بلندی عطا فرما، انہاں دا صدقہ سانوں محبت مصطفی غیرت مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرما، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی عزت ناموس و قربان ہون دا جذبہ، آمین رسول اللہ تو صدقے جان میری یہ فانی زندگی ہے قربان میری، یا اللہ پاک جذبہ عطا فرما، یا اللہ پاک حاضرین نو میزباناں نو جنہاں نے اے دا اہتمام کیتے نے یا اللہ پاک انتظام کیتے نے یا اللہ پاک شیران اسلام نو دن دگڑی رات چوڑی تک عطا فرما، اور انتظام کرن والے نو یا اللہ پاک اپنی خاص نعمتاں برکتاں مہربانیاں تو یا اللہ پاک نواز دے، اور بار بار سرکار دی محبت و غیرت دے وچ یا اللہ پاک مدینہ شریف دی حاضری نصیب، آمین نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی بار بار زیارت نصیب فرما، اور یا اللہ پاک ساڈا آنا جانا اپنی بار کر، آمین یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا ان نفی بحر ہم میں مغرا کن خود یدی سہدا ناش کالنا الہی بحق بنی فاطمہ کبر قول ہی ما کن فاطمہ اگر دا وطم رد کنی ور قبول منو دست دا مانے آل رسول صلی اللہ تعالی علیہ رسول خیر کر کے ہی محمد والہ و صحابہ اجمعین برحمت اللہ تعالی علیہ